गुड इवनिंग एंड अ वेरी वार्म वेलकम टू न्यूज़ एज फरिया इदरीस। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 2 रुकनी बेंच ने आज साइफर केस में सरबराह तहरीक-ए-इंसाफ के जेल ट्रायल पर जारी हुक्म इम्तना में कल तक तौसी कर दी है। तहरीक-ए-इंसाफ के रहनुमा शाह महमूद कुरैशी ने इस केस में जमानत के लिए सुप्रीम कोर्ट से रुजू भी कर लिया है। शाह महमूद कुरैशी ने दरख्वास्त में इस्तदा की है कि हाई कोर्ट ने हक़ाइक़ का दुरुस्त जायजा नहीं लिया। शाह महमूद कुरैशी की ये दरख्वास्त इसलिए भी अहम है क्योंकि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने शाह महमूद कुरैशी की दरख्वास्त जमानत मुस्तरद करते हुए ट्रायल कोर्ट को समाअत 4 हफ्तों में मुकम्मल करने का हुक्म दिया था। हाई कोर्ट ने अपने फैसले में ये भी कहा था कि सरबराह तहरीक इंसाफ का जेल ट्रायल दुरुस्त है और उनकी जान को दरपेश खतरात की वजह से जेल ट्रायल किया जा रहा है। एक जानिब सरबराह तहरीक इंसाफ के केसेस इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ज़ेर समाअत है तो दूसरी जानिब कल एक और साबिक़ वज़ीर आज़म नवाज शरीफ भी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ही पेश होंगे। नवाज शरीफ की एवनफील्ड और अजीजिया में सजा के खिलाफ अपीलों की कल एक बड़ी अहम समाअत होने जा रही है। गुज़िश्ता दिनों जब इन केसेस की समाअत हुई तो नैब का रवैया सभी के लिए हैरान कुन था। तासुर ये मिला कि नैब इस तकाज़ा की बजाय खुद वकील सफाई का काम करता रहा और मुल्ज़िम को जल्द बरी करवाना चाहता था। कल नैब का किरदार होगा क्या, ये भी देखना बड़ा दिलचस्प होगा। दूसरी तरफ पीपल्स पार्टी के सरबराह बिलावल भुट्टो नवाज शरीफ की वापसी और उनके केसेस में जल्द रिलीफ मिलने पर न सिर्फ मुसलसल अपनी ऑब्जर्वेशन दे रहे हैं बल्कि तनकीद भी कर रहे हैं। आज एक बार फिर उन्होंने कहा कि अगर इलेक्शन से कबल ही नतीजा वाज़ेह है तो ऐसे इलेक्शन का कोई फायदा नहीं। लेट्स वॉच हिम। अगर हमने इन तमाम मसाइल से निकलना है तो हमें फ्री एंड फेयर इलेक्शंस करवाना पड़ेगा। हमारा उम्मीद है कि जब 8 फरवरी पे इलेक्शन हो तो कोई उंगली ना उठा सके। अगर हमने इलेक्शन से पहले रिजल्ट्स तय करना है तो फिर कोई फायदा नहीं है। कोई एक साहब वजीर आजम बनेगा तो कोई दूसरा धांधली का इल्जाम लगाएगा, धरना शरना का सियासत करता रहेगा और उसका नुकसान पाकिस्तान के अवाम का हो। मेरा अपील है, मुतालबा है अपने बुजुर्गों से कि आप अपना तारीख को एक इलेक्शन के लिए जाया ना करें। सरदार लतीफ खोसा हमें ज्वाइन करें। थैंक यू सो मच खोसा साहब फॉर बीइंग ऑन द प्रोग्राम। डू यू एग्री विद बिलावल भुट्टो? अगरचे फॉर्मर प्रेसिडेंट आसिफ जरदारी ये कह रहे हैं कि उन्हें भरपूर उम्मीद है कि इलेक्शन फ्री एंड फेयर ही होंगे। देखिए 100% आई एग्री। मैं तो पहले कह चुका कि अगर इस तरीके से आपने जो है किसी को लाना है और उनको जो है माशाल्लाह एक सज़ा याफ्ता मफरूर होने के नाता से जो एम्बेसडर का काम था कि उनको गिरफ्तार करके उनको डिपोर्ट करके उनको जो है अडयाला जेल पहुंचाता, माशाल्लाह उन एम्बेसडर्स ने हीथ्रो एयरपोर्ट पर उनको बाकायदा जाके ऑफिशियली रुखसत किया और फिर हमारी जब यहाँ पाकिस्तान की सरजमीन पर उन्होंने कदम रखा माशाअल्लाह, तो एयरपोर्ट पर जो है बायोमेट्रिक मशीन पहुँच जाती हैं। हाई कोर्ट उनकी मुंतज़र थी और फिर जब हमने देखा कि हाई कोर्ट से जब रुजू किया गया बग़ैर बायोमेट्रिक के और प्रोसिक्यूटर साहब मौजूद थे 1 बजे 1:30 बजे खुद मौजूद थे, बग़ैर तलबी के मौजूद थे और अदालत को कहने लगे कि हमें इनका कोई एतराज़ नहीं है और अगले ही दिन फिक्स करके उनकी जो है माशाल्लाह ज़मानत भी ले ली जाती है। और पंजाब हुकूमत भी वो इंतज़ार कर रही थी 401 ज़ाब्ता फौजदारी का इतलाक़ करते हुए उन्होंने लाहौर वाले केस में उनकी ज़मानत ले ली और अदालती मामलात में मुदाखलत की जो एग्जीक्यूटिव डोमेन में नहीं आती है। तो बिलावल ठीक कह रहे हैं बिल्कुल कि अगर आपने यही जो है तय कर लिया है चौथी मरतबा वज़ीर आज़म बनाना तो फिर क्या ये ढोंग रचाने की ज़रूरत है। आपके तो पंजाब के सदर राना सनाउल्लाह कह रहे हैं 125 से 130 सीटें हमें होंगी। इसका मतलब है 125 से 130 सीटों का मतलब पंजाब से आप इसके में 20-25 जो है आप माइनॉरिटीज़ और औरतों की भी, फीमेल भी लगा लें जो नामजदगियां होती हैं, तो फिर तो आप सीधा जो है 150 पे पहुंच जाते हैं। और अगर 150 पे पहुंच जाते हैं तो मैजिक फिगर 176 में तो पहुंचना कोई ऐसी मुश्किल बात नहीं है। तो फिर अगर आपने तय ही कर लिया है कि ताजपोशी करनी है तो फिर अमीरुल मोमिनीन का जो है एक नोटिफिकेशन कर दीजिएगा और क्यों कर जो है कौम को अजियत और कर्ब में मुब्तला करते हैं और एक ढोंग रचा के जो है आप इलेक्शन के प्रोसेस को आलूदा करके फिर बैनुल अक़वामी तौर पर अपने आप को एक जो है मजाक बनाते हैं, पाकिस्तान को जो है बनाना रिपब्लिक की तरफ धकेलते हैं।
میں نہیں سمجھتا کہ بلاول نے جو بات کی ہے کوئی بھی اس میں مبالغہ آمیزی ہے. بالکل صحیح کی ہے اور صحیح نشاندہی کی ہے. So now coming to سائفر کیس, اسلام آباد ہائی کورٹ نے جیل ٹرائل روکنے کے حکم میں کل تک توسیع دی ہے, جبکہ چیف جسٹس عامر فاروق نے گزشتہ ہفتے شاہ محمود قریشی کی درخواست جو ضمانت تھی اس میں 4 ہفتوں میں ٹرائل مکمل کرنے کی ہدایت کر دی تھی. ہائی کورٹ سے اس کیس کے متعلق 2 الگ الگ احکامات ہیں, کس کا حکم ماننا ہوگا؟ دیکھیں, وہ جو ہے ہائی کورٹ کے چیف جسٹس نے سنگل بینچ کے طور پر جو ہے فیصلہ کیا تھا. اب یہ اپیل میں محترم عمران خان صاحب نے یہ سائفر کی جو انہوں نے جیل ٹرائل کی مسترد کی تھی عمران خان صاحب کی ریٹ پٹیشن کو, اس کے خلاف انٹرا کورٹ اپیل 2 ججوں کے پاس ہوتی ہے. بھلے چیف جسٹس ہی کیوں نہ ہو, لیکن چیف جسٹس اور ججز کا برابر کا جوڈیشل پاور ان کی برابر ہوتی ہے. سو جب اپیل میں چلا گیا ہے تو یہ 2 ججز نے جو فیصلہ کیا ہے, اس کو سٹے کیا ہے, یہ ان کا فیصلہ پریویل کرے گا. بلکہ یہ چیف جسٹس عامر فاروق صاحب کے اس فیصلے کے خلاف ہی نالش ہے جس میں انہوں نے جیل کے ٹرائل کی درخواست کو مسترد کرتے ہوئے اس کو جائز قرار دیا تھا. تو اگر یہ جیل ٹرائل کی اس فیصلے کو جو سنگل بینچ نے دیا ہے اس کو ڈویژن بینچ یعنی 2 ججز اگر مسترد کرتے ہیں تو فیصلہ انہی کا پریویل کرے گا, یعنی ڈویژن بینچ کا, جو جسٹس گل اورنگزیب صاحب کی سربراہی میں جو یہ بات سن رہا ہے. اور میرا نہیں خیال کہ جیل ٹرائل کی جواز اسی سے ریلیٹڈ, یس, میں یہی پوچھنا چاہی تھی کہ جیل ٹرائل اور اوپن ٹرائل میں بھی کوئی فرق نہیں, یہ بھی کہا چیف جسٹس نے, اور انہوں نے کہا کہ خان صاحب کی جان کو خطرہ درپیش ہے, اسی لیے ہم یہاں پہ ٹرائل کر رہے ہیں. یہ بات صحیح کہہ رہے ہیں وہ کہ کوئی فرق نہیں ہے جیل ٹرائل اینڈ اوپن ٹرائل میں؟ اس سے بڑا کیا میں کہہ سکتا ہوں. اب محترم چیف جسٹس صاحب ہیں اور میں چونکہ اسی سے منسلک ہوں, اسی نظام سے, میں بہت ادب سے کہوں گا ذرا چیف جسٹس صاحب 352 ضابطہ فوجداری پڑھ لیں, اس میں اوپن ٹرائل ہے. دنیا کی ذرا کہیں بھی دیکھ لیں, جیل ٹرائل ایک سیکریٹو ہوتا ہے, وہاں نہ آپ میڈیا والے جا سکتے ہو, نہ پبلک کی رسائی ہو سکتی ہے, نہ عام وکلا کی رسائی ہو سکتی ہے. میں وکیل ہوں اور میں بھی کل جا رہا ہوں تو آپ یقین کیجئے گا کہ مجھے کہا جاتا ہے 1 میل باہر کے آپ وہاں جو ہے رک کے پیدل جائیں. یہ اور بات ہے کہ میں کہتا ہوں نہیں میں تو گیٹ تک جاؤں گا اور سپرنٹینڈنٹ کے دروازے تک, وہ اور بات ہے. لیکن عام وکیل کو یہ اتار دیتے ہیں اور پھر ساتھ میرے ایسوسیٹس جو ہوتے ہیں ان کو نہیں جانے دیتے. اور میں نے کہا بھائی صاحب آپ کا خیال ہے یہ فائلیں میں اٹھاؤں گا, یہ کاغذات یہ لفافے میں اٹھاؤں گا تو میرا جو ہے عملہ فعلہ ساتھ جائے گا, اور ان کو قدغن لگا دیتے ہیں, بالکل نہیں جانے دیتے. پھر یہ چھوٹا دروازہ کھولتے ہیں تاکہ آپ سر جھکا کے اندر جائیں. تو میں کہتا ہوں بھائی صاحب میں آپ کا کوئی ملزم یا مجرم نہیں ہوں, آپ کا قیدی نہیں ہوں, اس لیے انصاف کے آگے میں صرف اللہ کے آگے جھکتا ہوں. میں یہ تمہارے جیل کے اس چھوٹے دروازے سے سر جھکا کے نہیں گزروں گا. تو مجھے خود ہر دفعہ جو ہے وہ یعنی آپ اندازہ کریں کہ جھگڑا کر کے لڑائی کر کے تو پھر اندر جانے کا گیٹ کھولتے ہیں تو پھر میں جاتا ہوں, کیونکہ میں جو ایک ایکسکیوز ہے یا ریزن وہ یہ ہے کہ خود ہی کہتی رہی ہے پی ٹی آئی, اور خود بات کتنے جلسوں میں کی ہے پی ٹی آئی چیئرمین نے کہ ان کی جان کو خطرہ ہے. دیکھیں ایک بات میں اس کا ذرا تسلسل پہ جاری رکھوں, میں اپنا وکالت کے پیشے کو کسی انداز سے سرنگون نہیں ہونے دوں گا. یہ میرے پیشے کا تقدس اسی چیز کا متقاضی ہے کہ مجھے عزت اور احترام سے جو ہے عدالت تک رسائی ہو اور میری رسپیکٹ ہو. یہ کالے کوٹ کی رسپیکٹ, میری ذات کا اس سے مسئلہ نہیں ہے. اور دوسری بات جو آپ نے کہی کہ جی ان کی جان کو خطرہ ہے, تو بھائی پھر سارے ہی جیل ٹرائل کر دو نا, پھر کیا ضرورت ہے اوپن کورٹس لگانے کی. دیکھیں انصاف نہ صرف کرنا چاہیے بلکہ ہوتا ہوا نظر آنا چاہیے, اور ہوتا ہوا نظر تبھی آ سکتا ہے جب اوپن عدالت ہو اور آپ میڈیا بھی وہاں ہو, تاکہ میڈیا کو بھی جو ہے براہ راست دسترس ہو اور وہ رپورٹ کر سکے اور آگہی دے سکے عوام کو کہ یہ چیزیں جو ہے عدالت کی اس مسئلے میں ہوئی ہیں.
تو اگر آپ نے سیکریٹیولی کرنا ہے تو پھر تو کوئی نہ یہ عدالت ہوگی جیل میں کے اندر، نہ انصاف ہوگا، نہ ہوتا نظر آئے گا، اور نہ ہی یہ انصاف اور ہمارا قانون اور ہمارا آئین اس چیز کا متقاضی ہے. اور بلکہ میں کہوں گا کہ یہ ٹرائکوٹمی آف پاور جو ہمارا آئین کا ڈھانچہ ہے اس سے منہدم ہو جاتا ہے، کیونکہ عدلیہ پھر تابع کر دی جاتی ہے ایگزیکٹو کے ماتحت، اور تابع کر دی جاتی ہے، ان کی دسترس، ان کی ڈومین اور ان کے کنٹرول میں آ جاتی ہے، ان کی سپرویژن میں آ جاتی ہے. تو یہ آئین کی روح بھی اس سے جو ہے مجروح ہو جاتی ہے. سو یہ کہنا کہ جی چونکہ عمران خان صاحب کی جان کو خطرہ ہے اس لیے ان کو باہر نہیں لے جایا جاتا، تو کیا آپ ساری عمر عمران خان کو جیل میں رکھیں گے اس لیے کہ ان کی جان کو خطرہ ہے، اس لیے ہم نے پابا سلاسل کر کے رکھنا ہے؟ تو دیکھیں یہ مذاق نہ کرے، یہ ریاست ہمارے ساتھ مذاق نہ کرے. اور چیف جسٹس صاحب کا سر آنکھوں پر فیصلہ، لیکن ان کا فیصلہ کوئی آخری فیصلہ نہیں ہے، ایک انٹرا کورٹ اپیل ہے، اس کے اوپر سپریم کورٹ بیٹھی ہوئی ہے، اور ان کے بیشتر فیصلے جو ہیں اس معاملے میں جو انہوں نے کیے ہیں وہ ان کو ریورس کر دیا گیا ہے، ان کو جو ہے کالعدم قرار دے دیا گیا ہے. سو ایسی بات نہیں ہے کہ کوئی کنفیوژن ہے، کوئی ابہام ہے. اور ہم نے تو پہلے ہی درخواست دے رکھی ہے کہ محترم چیف جسٹس صاحب اسلام آباد ہائی کورٹ اگر اعتراض کریں عمران خان صاحب کے کیس سننے سے، گریزاں ہو جائیں، تو وہ انصاف کے زیادہ تقاضے کو پورا کرے گا، کیونکہ ان کے جتنے فیصلے جات آئے ہیں، وہ چاہے دلاور کا پہلا فیصلہ تھا وہ بھی اسی انداز سے ہمیں فیصلہ وہ سزا کروائی گئی کہ اس میں بھی حکم دیا گیا کہ اس کو سرعت کے ساتھ ختم کرو، اور انہوں نے کیا کیا، بلڈوز کر کے فیصلہ کر دیا. اور اب بھی جو ہے سائفر کے کیس میں کہا ہے کہ 4 ہفتوں کے اندر فیصلہ کرو، یہ بھی ہمیں قابل قبول نہیں ہے، کیونکہ آپ اس کو انصاف کہتے ہیں. جسٹس ہریڈ از جسٹس بریڈ، جسٹس ڈیلیڈ از جسٹس ڈینائڈ، بٹ جسٹس ویری انٹرسٹنگ. سو پی ٹی آئی کی سائفر کیس میں درخواست ضمانت اور کیس خارج کرنے کی جو اپلیکیشن ہے آپ نے سپریم کورٹ میں جمع کروائی ہے، 22 نومبر کو اس کی سماعت ہے. مگر ایک جنرل تاثر ہے کہ جیل میں ہی ہوں گے پی ٹی آئی چیئرمین الیکشن تک. سو آپ کو کتنی امید ہے اس میں ریلیف ملنے کی؟ دیکھیں الیکشن ہو ہی نہیں سکتا، نہ تو شفافیت تو دور کی بات ہے نا. اگر آپ پی ٹی آئی کو مائنس کر دیتے ہیں یا پی ٹی آئی کے چیئرمین کو جو ہے آپ جو ہے اس سے دور رکھتے ہیں الیکٹورل پروسیس سے، تو پھر ڈھونگ ہے الیکشن، پھر کوئی تسلیم نہیں کرے گا الیکشن. کیونکہ پی ٹی آئی از ناؤ ایک حقیقت ہے جس سے انحراف نہیں کیا جا سکتا. آج کوئی سروے پول کروا لیں، کسی سے کروا لیں، کسی سے، 80 سے 90% جو ہے وہ پی ٹی آئی اور عمران خان کا جو ہے وہ حمایتی ہے. چاہے وہ یعنی ان کی نفرت کی وجہ سے ہے پی ڈی ایم کی، کیونکہ پی ڈی ایم ورسز عمران خان ہے. دوسری طرف تو ساری جماعتیں ماشاءاللہ حکومت کا حصہ تھیں جنہوں نے تباہی کی ہے پاکستان کی. کیا منہ لے کر جائیں گے؟ اور آپ نے دیکھا جھنگ میں جو بھروانا کے جو ہوا، وہ ووٹ مانگنے ماشاءاللہ گئے تھے، اور انہوں نے جب کوئی تھوڑا سا دیکھا کہ ہے تو پھر انہوں نے کہا تم ووٹ بھلے دو یا نہ دو، میرا جیتنا تو طے ہو چکا ہے. تو انہوں نے وہ پٹائی کی کہ آپ کے میڈیا سارے نے دکھایا. تو اگر ان کے امیدوار بغیر سیکیورٹی کے، بغیر گارڈ کے، بغیر اپنا لاؤ لشکر کے، یعنی ریاستی پولیس وغیرہ یا ان کے بغیر جائیں گے تو ان کا تو عوام جو ہے تیا پاچا کر دے گی. سو آپ دیکھیں گے کہ عمران خان کی بالکل ضمانت ہوگی، عمران خان باہر آئیں گے. یہ جھوٹے کیسز ہیں اور ان میں بالکل کوئی گنجائش نہیں ہے کہ قانونی. سائفر کا کیس تو پاکستان کی غیرت اور حمیت کی جنازہ نکالنے کے مترادف ہے. 25 کروڑ عوام کی اس سے زیادہ تذلیل کیا ہو سکتی ہے کہ اسسٹنٹ سیکرٹری ڈونلڈ لو کہتا ہے کہ اگر آپ عمران خان کو جو ہے پرائم منسٹرشپ سے نکال دیں گے تو امریکہ آپ کو معاف کر دے گا. یہ ہے سائفر. اور یہ بھٹو کی ہی طرح، بھٹو کو جو ہینری کسنگر نے کہا تھا کہ تم بھٹو باز آ جاؤ، ایٹم بام بنانا بند کر دو، وگرنہ تمہیں عبرت کا نشان بنائیں گے.
عبرت کا نشان. اور بھٹو نے یہ جو ہے راجہ بازار میں پنڈی میں وہ لہرا کے عوام کو, پاکستان کے عوام کو جو ہے اعتماد میں لیا تھا کہ یہ دیکھو امریکہ ہمیں حکم دے رہا ہے کہ ایٹم بم مت بناؤ, اور پاکستان کی ساری قوم نے لبیک کہہ کر کہا کہ بالکل ہونا چاہیے. اور یہاں بھی اگر ایبسولیوٹلی ناٹ عمران خان نے کہا امریکہ کی غلامی سے انکار کر دیا, تو ہم نے ڈونلڈ لو کی غلامی میں جو ہے نہ صرف انہیں چلتا کیا پرائم منسٹرشپ سے, بلکہ ان کو پابا سلاسل کیا. اب تو یہ ثابت ہو گیا کہ یہ سازشی طور پر عمران خان کو نکالا گیا, کیونکہ جب امریکن امبیسڈر جا کر محترم نواز شریف صاحب کو ملتا ہے, اور جو کہ ابھی تک سزا یافتہ ہے, ابھی تک کانوکٹ ہے, دنیا کی کسی تاریخ میں مجھے بتا دے کہ کوئی امبیسڈر جا کے کسی سزا یافتہ مجرم کو جا کے ملا ہو. اور یہاں جو ہے امریکہ ہی نہیں بلکہ برطانیہ کا امبیسڈر جا کے ملتا ہے محترم نواز شریف کو. ان سے تو برطانوی ہائی کمشنر بھی ملی نواز شریف صاحب سے, اور جو امریکی ہائی کمشنر ہے وہاں سے پھر پریس ریلیز جاری ہوئی, وہ جہانگیر ترین صاحب سے بھی ملے, انہوں نے کہا ہم سب پولیٹیکل ایکٹرز سے مل رہے ہیں. اینڈ نواز شریف از دا پولیٹیکل پلیئر. How do you call him? How do you call him a political player? Because he has been barred. سپریم کورٹ نے تا حیات بندش لگائی ہوئی ہے, ان کی نگرانی خارج ہو گئی ہے, اور یہ جو پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کا ہے وہ 8/7 سے وہ شق خارج ہو گئی, ان کا اپیل کا حق بھی ختم کر دیا گیا. تو پھر مجھے بتائیں کہ جب تک ان کو عدالت عالیہ جو ہے, جو کل غالباً ان کی اپیلیں لگی ہوئی ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ میں, وہ بھی منتظر ہیں, چشم بارا ہے, وہ بھی شاید نیب والا کنسیڈ کرے گا, وہ مانے گا کہ کوئی شواہد نہیں ہے, کوئی ثبوت نہیں ہے ان کے خلاف, اور بریت ہو جائے دیں گے. لیکن جب تک بریت ہو جائے گی, آپ خاطر جمع رکھیں, بریت ہو جائے گی, لیکن کیا اس کو عوام تسلیم کرے گی؟ آپ کریں کہ ہو جائے گی بریت؟ یار this is written on the wall بابا, یہ تو دیوار نوشتہ دیوار ہے. یہ تو عدالتیں ان کا انتظار کر رہی تھیں کہ آئیے تشریف لائیے, آئیے ہم آپ کو جو ہے کلین چٹ دیتے ہیں. لیکن کیا اس سے آپ کا کیا خیال ہے کہ عوام تسلیم کر لے گی اس فیصلے کو؟ دیکھیں, اگر تکنیکی بنیاد پر آپ کسی کو بری کرتے ہیں تو کیا وہ پاک لین کے ویوز کے وہ جو فلیٹس نظر نہیں آ رہے ہیں؟ نہ مریم بی بی مانتی ہیں, نہ نواز شریف مانتے ہیں, تو پھر وہ کس کے ہیں؟ وہ ٹریل آف منی کہاں گئی؟ وہ ون ہائیڈ پارک جو ملک ریاض سے بیچی. If you allow me, I have a question. آپ نے کہا ٹیکنیکل بنیاد پہ, لیکن ٹیکنیکل بنیاد پہ آپ تو like you're a veteran, ہوتے نہیں ہیں مقدمات خارج ٹیکنیکل بنیادوں پر. Is this not legal? نہیں, وہ نیب نے آج تک کنسیڈ نہیں کیا. ہمارے تو کسی کیس میں کنسیڈ نہیں کیا. ہم نے تو جتنے کیسز کیے ہیں پیپلز پارٹی کے, جتنے بھی اکابرین کے کیے ہیں, ایک میں بھی کنسیڈ نہیں کیا ہے. اتنی زوردار طریقے سے بھرپور انہوں نے مخاصمت اور مخالفت کی ہے کہ جس کی حد نہیں ہے. یہاں ماشاءاللہ کہتے ہیں کہ جی کوئی شواہد نہیں ہے, کوئی لنکیج نہیں ہے, کوئی ہمارے پاس جو ہے وہ ثبوت کا تحریری ثبوت نہیں ہے. تو پھر یہاں تو عجیب بات ہے. تو اس کا مطلب ہے وہ 10 والیومز GIT وہ جو بنی تھی, جس میں ISI اور MI بھی تھی, جس میں ہماری ٹاپ کے سول بیوروکریٹس اور ملٹری بیوروکریٹس موجود تھے, جو سپریم کورٹ کے 5 رکنی بینچ نے بنایا تھا. اس کے علاوہ جو پاکستان کی حکومت نے براڈ شیٹ ایک کمپنی جو فورن انگیج کی تھی, جس نے فورن ایسٹس کی جو ہے وہ ڈسکور کر کے جو ہے وہ فہرست جاری کی تھی. اور اسی طرح جو ماشاءاللہ وہ پاناما لیک والے جو تھے, پاناما والے جنہوں نے ایک انٹرنیشنل سارے جو ہے جس میں 6 شیل کمپنیز, آف شیئر کمپنیز نواز شریف اور فیملی کی نکلی تھیں, جس میں وہ اپنا ان شیل کمپنیز میں پیسے بھیج کر اور پھر منی لانڈرنگ کر کے, اور پھر قاضی فیملی ایک تھی جس میں اسحاق ڈار کا کنفیشنل سٹیٹمنٹ موجود ہے, جس میں یہ پیسے بھیجتے تھے اور پھر وہ لیئرنگ ہو کر اور اس کو جو ہے وائٹ کیا جاتا تھا, اور جس سے پراپرٹیز خرید کر دی جا رہی تھی دنیا ساری میں. وہ ایسٹس 10 والیومز میں سپریم کورٹ کے پاس, تو وہ سارے کے سارے اٹھا کے ردی کی ٹوکری میں آپ پھینک دیں, اس لیے کہ the other side's argument, اگر آپ مجھے, if you let me to be the devil's advocate, not that I'm calling them devil, let me clarify that, but question,
اگر تکنیکی بنیاد تھی تو پھر اقامہ بھی تو تکنیکی بنیاد ہی ہوا. اگر 10 والیومز کی بات ہے تو 10 والیوم میں کس بیسس کے اوپر سزا ہوئی, اس کا تو اتنا تذکرہ ہی نہیں ہوا. اینڈ دین جہاں تک ہم بات کریں کنفیشنل سٹیٹمنٹ کی اسحاق ڈار صاحب کی, تو ابھی کتنے لوگ کنفیشنل سٹیٹمنٹ دے کے IPP میں جا رہے ہیں, اس کو آپ لوگ سنجیدہ سے نہیں لے رہے, تو پھر اس کو کیوں سنجیدہ لے رہے ہیں؟ وہ بھی ایسے ہی وقت تھے. دیکھیں میں اتفاق سے اٹارنی جنرل تھا اس وقت, تو میں نے اس تفتیشی سے پوچھا کہ بھائی یہ کیسے, کون سا تشدد, کون سا جبر کیا تھا؟ کہتا ہے کوزا صاحب اللہ دی قسم ہم نے کچھ نہیں کہا, ہم نے صرف کہا تھا ابا تیرا جڑا ہے ٹبر لے کے, پنجابی میں اس نے کہا ابا تیرا ٹبر لے کے او سرور محل چلا گیا ہے تینوں چھڑ کے, اب تمہاری مرضی ہے کہ تم ہمیں اصلی حقیقت بتاتے ہو یا تمہاری مرضی ہے. تو اس نے کہا مجھے لے کے چلو. اب اگر مجھ سے بھی غداری کر کے نواز شریف چھوڑ کے ساروں کو چلا گیا اور مجھے اپنا فیملی ممبر نہیں سمجھا اس نے, تو میں پھر بتاتا ہوں کہ ان کے کرتوت کیا تھے. اور اس نے کہتا ہے میجسٹریٹ کے پاس جب لے گئے اس نے ایک دن دیا اسے کہ پہلے سوچ لو پھر سے, اور دوسرے دن کہتا ہے وہ چیزیں انکشافات کیے جو ہمیں بھی پتہ نہیں تھے اور سارا وہ جو ہے پڑھنے کے لائق ہے, اور بس تکنیکی بنیاد پر آپ جو مرضی کرتے رہو. لیکن دیکھیں بات یہ نہیں ہے, آپ اقامے کی بات کرتے ہیں, اقامہ بھی شرم آنی چاہیے ہمارے. اگر پرائم منسٹر ہو کر وہ نوکری لیتا ہے, اقامہ از اے نوکری, یہ کسی اور ملک کی. خواجہ آصف نے اقامہ لیا نوکری کی, چلیں وہ بھی چھوڑ دیں اس بات کو بھی, لیکن اقامے کی بنیاد پر معاف کیجئے گا سزا نہیں ہوئی ہے. یہ نیب کی جو سزا جو 10 سال اور 7 سال ہوئی ہے العزیزیہ میں, اور اس میں یہ باقاعدہ اس کی کرپشن کی بیسس پر اور منی لانڈرنگ کی بیسس پر اور یہ جو ہے ایسٹس بیانڈ مینز کی بنیاد پر یہ باقاعدہ کرپشن میں ہوئی ہے. وہ جو آپ اقامے کی بات کر رہی ہیں وہ سپریم کورٹ نے, ایک نے گاڈ فادر کہا, دوسرے نے سیسیلین مافیا کہا, لیکن جب میجورٹی آیا تو انہوں نے کہا چونکہ اقامہ لے کر یہ گئے تھے اور ان کے بیٹوں کی فرم تھی جس میں یہ ڈائریکٹر تھے, اور وہ جو ہے ریسیویبل اماؤنٹ انہوں نے اپنے ایسٹس میں ڈکلیئر نہیں کیا, اس لیے ہم ان کو صادق اور امین متصور نہ کرتے ہوئے ڈسکوالیفائی. وہ ڈسکوالیفیکیشن کی حد تک تھی تاحیات, اس کا اس نیب کے کیسز کی سزا سے کوئی تعلق نہیں تھا. یہ بڑے ٹھوس شواہد کی بنیاد پر ہوئے تھے, جو پاناما لیک میں, جو براڈ شیٹ نے, جو ہماری JIT نے, جو ان کے اثاثہ جات جو ہے ان کی کالے دھندے کو جو ہے انہوں نے ثابت کیا تھا. تو معاف کیجئے گا, دھرتی ماں کو جس طرح لوٹا گیا ہے, کوئی ماں کو اس طرح لوٹتا ہے, یہ تو ایک داستانیں لکھی جائیں گی, رقم کی جائیں گی. لیکن اگر پھر بھی ہم بری کرتے ہیں تو پھر اللہ حافظ ہے اس ملک کا, ہم کیا کہہ سکتے ہیں. رائٹ. علیمہ خان نے 2 روز پہلے کہا کہ ہم امریکہ میں ڈونلڈ لو کے خلاف مقدمہ دائر کرنے جا رہے ہیں, ایسا ہو سکتا ہے؟ دیکھیں کیوں نہیں ہو سکتا ہے. اگر گورنمنٹ آف پاکستان لکھتی ہے, ایک سٹرانگ ڈیماش لکھتی ہے اور ایک سمجھتی ہے کہ بلیٹنٹ انٹرفیئرنس ہے انٹو دی افیئرز آف پاکستان, کہ ڈونلڈ لو کون ہوتا ہے, یہ تو دیکھیں نا, یہ تو حقیقت مسلم شدہ بات ہے کہ ڈونلڈ لو نے ہمارے پاکستانی ایمبیسڈر اسد مجید کو کہا کہ تم عمران خان کو عدم اعتماد کے ذریعے اس کو نکال دو وزارت عظمیٰ سے, تو تب امریکہ تمہیں معاف کرے گا, وگرنہ تمہارے لیے کانسیکوینسز ہوں گے. تو یہ عسکری قیادت کے 4 سربراہان موجود تھے نیشنل سیکیورٹی کونسل میں. آرمی چیف تھا, ایئر چیف تھا, نیول چیف تھا, DGISI تھا, اور پہلے عمران خان پرائم منسٹر اور ڈیفنس منسٹر کی سربراہی میں یہ میٹنگ ہوئی. پھر دوسری میٹنگ جب اس کو چلتا کیا تو پھر محترم شہباز شریف صاحب کی وزارت عظمیٰ کے ہوتے ہوئے یہ پھر نیشنل سیکیورٹی کونسل کے یہ سارے افواج پاکستان کے عسکری قیادت کے سربراہان موجود تھے, اور پھر اسد مجید کو بلایا گیا اور ان سے جب تصدیق کی گئی کہ ہاں یہ واقعی مجھے ڈونلڈ لو نے کہا تھا اور میں نے ہی یہ سائفر بھیجا تھا, تو پھر اس کا اعادہ کیا گیا, تصدیق کی گئی کہ اچھا کیا ہے آپ نے جو ہے ڈونلڈ لو کو سرزنش کی ہے ایک قسم کا ڈپلومیٹک ٹرمینالوجی میں. تو ہماری تو یہ ہے, اگر وہ وہاں جو ہے نالش کرتے ہیں تو بالکل میں تو کہتا ہوں امریکہ کو یہ کرنا چاہیے تھا اس کے خلاف, لیکن چونکہ امریکہ کی سازش تھی کہ اس کو عمران خان کو نکالنا ہے. آج جو ہے ایمبیسڈر ان کا جا کے نواز شریف کو مل رہا ہے. نواز شریف از ناٹ اے پولیٹیکل اسٹیک ہولڈر ایٹ دس ٹائم.
because he is a convict, he is disqualified, he has been dismembered from the head of as a party. वो भी सुप्रीम कोर्ट का फैसला है कि इनको जो है ये नहीं हो सकते, और जो कानून बनाया था इनके लिए खासकर इलेक्शन एक्ट में, उसको भी शिक्को कलअदम सुप्रीम कोर्ट ने करार दे दिया था. सो डोनाल्ड लू किस खाते में मिल रहा है, और एम्बेसडर जो है बरतानवी एम्बेसडर किस खाते में मिल रहा है, सिवाय इसके कि एक साजिश की गई बैनुल अक़वामी बदकिस्मती से कि पाकिस्तान की हुकूमत किस तरह से ज़ेर नगी करके वो गुलामी में लानी है, और हम अब गुलाम पक्के मुसल्लम हैं, क्योंकि MI ये जो इसकी जो मॉनेटरी सेल है, इंटरनेशनल मॉनेटरी सेल, माशाअल्लाह IMF के चुंगल से भी हम बदस्तूर गर्दन पर है उनका हाथ, और माशाअल्लाह अमेरिकन एम्बेसडर और ब्रिटिश एम्बेसडर्स ने क्या जाके नवाज शरीफ साहब से इंदिया दिया है, और उसका शाखसाना तो आपको नजर आ गया जिस तरह से वारिद हुए हैं पाकिस्तान में, और जिस तरह से राइट. चले वो तो उनका पॉइंट ऑफ व्यू मैंने दे दिया, अब दे नॉट हियर. आप इलेक्शन लड़ेंगे? मैं ऐसे माहौल में क्यों इलेक्शन लड़ूंगा? पहले तो इलेक्शन होगा यार, पहले इलेक्शन तो करवाएं. सुप्रीम कोर्ट ने कहा इस पे कोई क्वेश्चन नहीं उठाना आपने, होगा इलेक्शन इंशाल्लाह. सुप्रीम कोर्ट का कौन मानता है सुप्रीम कोर्ट का? पहले भी सुप्रीम कोर्ट ने कहा था 14 मई को इलेक्शन, पहले भी कहा था सुप्रीम कोर्ट ने, हवा में हवा में बखेर के फेंक दिया. आज केयर टेकर्स नहीं, ये चेयर टेकर्स नहीं, ये गासिब बैठी हुई है जो भी हुकूमत है पाकिस्तान में. हमारी सरजमीन बेआईन बना दी गई है पाकिस्तान. Because so you're not contesting the elections. Should you not? No, I'm not contesting. Right. So take it from me that I'm not contesting, because this is a hoax. बदकिस्मती से इलेक्शन करवाए तो सही ना. देखें, जमहूर को इज्जत तो दें, जमहूर जो मर्जी वोटर वोट दे, लेकिन रिजल्ट तो है वो पहले जिस तरह बिलावल ने कहा, वो अगर आपने फैसला ही कर लिया हुआ है तो फिर मत करवाएं इलेक्शन. फिर ये ढोंग क्यों रचाते हैं? ये बिलावल ही नहीं कह रहा, ये बाकी जमातें भी कहेगी. ठीक, अगर सुप्रीम जुडिशल काउंसिल जस्टिस मज़ार नकवी के खिलाफ फैसला सुनाती है तो क्या इम्प्लीकेशंस होंगे इसके? देखिए, ये बड़ी बदकिस्मती होगी हमारी अगर इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी साहब के जो है वो इसी तरह होती है, और वो भी एक बैकग्राउंड होता है, और उनको सुप्रीम कोर्ट जो है, सुप्रीम कोर्ट उसको बहाल कर देती है और कहती है ये बदनीयती पर जनरल परवेज़ मुशर्रफ की जानिब से ये रेफरेंस था, ये बदनीयती पर मबनी था. और मेरे ख्याल में मज़ाहिर अली अकबर नकवी साहब के भी कुछ फैसला जात और कुछ आजकल के जो है उनका रुझान जो साबका चीफ जस्टिस के साथ नज़र आया था, और जो उन्होंने फैसला जात दिए, चाहे वो मिलिट्री एक्ट्स क्या जो था कि मिलिट्री कोर्ट्स जो है वो सिविलियंस को ट्राई नहीं कर सकती हैं, या वो नैब वाले या दूसरे केसेस में अगर उनका रुझान था, तो मेरा नहीं ख्याल कि इसको भी कोई इतना आसान होगा इसको जस्टिफाई करना कि उनको आप निकाल रहे हैं एक सुप्रीम कोर्ट के जज के तौर पर, इसलिए कि उनके कुछ फैसला जात आपकी जो धड़ाबंदी सुप्रीम कोर्ट के अंदर. In a way, I seek your forgiveness अगर मैं बहुत क्रूड हो रही हूँ, पहले इससे माफ़ी मांग रही हूँ, लेकिन in a way हम ये नहीं कह रहे कि कोई पूछ ही नहीं सकता जजेस को. Nobody can do that. Everybody is above board. नहीं होना चाहिए. मैं तो बिल्कुल इस चीज़ के हक में नहीं हूँ. बिल्कुल अकाउंटेबिलिटी होनी चाहिए, चाहे वो जजेस हों, चाहे वो जो है पॉलिटिशियंस हों, चाहे वो ब्यूरोक्रेट्स हों, सभी की जो है अकाउंटेबिलिटी. और अकाउंटेबिलिटी मैं कहता हूँ रूथलेस होनी चाहिए. जो भी लूट मार में मुलव्वस पाया जाए, ये पाकिस्तान की धरती को लूटने के लिए नहीं बनी है, माफ़ कीजिएगा. ये अवाम की अमानत होती है, अवाम की अमानत अवाम ही के ऊपर मसरफ होना चाहिए. इस तरह से पाकिस्तान नहीं संवर पाएगा. मैं इसके हक में हूँ, लेकिन क्या कीजिएगा, जब आपने एक नज़ायर क्रिएट कर दी हैं तो फिर एक्सेप्शन क्यों करें? अगर इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी साहब की रेफरेंस को जो है बदनीयती करार दिया जा सकता है, तो फिर मज़ाहिर अली अकबर नकवी के क्यों सिंगल आउट किया जाए? या सभी के लिए कानून बनाए, या फिर इसका इतलाक डिस्क्रिमिनेटरी नहीं होना चाहिए, सभी के लिए बराबर होना चाहिए कानून. Right, सरदार लतीफ़ खोसा साहब, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस ऑन द प्रोग्राम. एक जानिब बिलावल भुट्टो इलेक्शन के नताइज पर सवाल उठा रहे हैं, तो दूसरी जानिब निगरान वज़ीर आज़म इन एतराज़ात को रिजेक्ट कर रहे हैं. लेट्स वॉच. कमर ज़मान काया साहब पीपल्स पार्टी के सीनियर लीडर एंड फॉर्मर इंफॉर्मेशन मिनिस्टर में ज्वाइन कर रहे हैं. काया साहब, योर कमेंट्स.
नहीं, उनकी स्टेटमेंट को क्या लें कि वो तो हमारे साथ, हम तो ये नहीं कह रहे कि वो हमारे साथ ज्यादती कर रहे हैं या वो कोई डिसीजन मेकर हैं। जो डिसीजन मेकर्स हैं उनके साथ हमारा गिला शिकवा है, और जो उनके अपने मिनिस्टरियल टीम है उसके ऊपर जो हमारे तहफ़्फ़ुज़ात हैं वो सारे मुल्क जानता है वो दुरुस्त है, मीडिया भी कहता है कि वो दुरुस्त है। इसी तरह जो ब्यूरोक्रेटिक टीम उन्होंने अपने साथ बिठाई है उसके ऊपर भी सीरियस तहफ़्फ़ुज़ात है, सारा मुल्क जानता है कि वो हमारे तहफ़्फ़ुज़ात दुरुस्त है। मियाँ साहब को जिस तरह इस्तकबालिया दिया गया है, जिस तरह उनका रिसेप्शन कराया गया है, ये कोई हमारी राय तो नहीं है ना, इसके ऊपर तो मीडिया की राय भी यही है, आपका भी यही सवाल है कि जी मियाँ साहब को स्पेशल फेवर दी गई है, उनके लिए बड़ा स्पेशल सामान पैदा किया गया है। तो ये वो पीपल्स पार्टी की कोई इंडिपेंडेंट या आज़ाद राय या बिल्कुल हमारी राय नहीं, बल्कि ओवरऑल लोगों की और बड़ी तादाद में मीडिया की राय भी यही है कि उनके लिए एक स्पेशल मैदान पैदा किया जा रहा है, उनको फेवर दी जा रही है। राइट, कायरा साहब, इलेक्शन कमीशन पर इत्मीनाद का इजहार किया फॉर्मर प्रेसिडेंट आसिफ ज़रदारी ने, आप भी इत्मीनाद करते हैं इलेक्शन कमीशन पर? इलेक्शन कमीशन के इलेक्टोरल प्रोसेस के ऊपर वो कोशिश कर रहे हैं, अब तक कोशिशें जो हैं वो बेहतर हैं। अब माजी की निस्बतन हमें उन्होंने अपने इख्तियारात का बेहतर इस्तेमाल किया है। अभी जो हल्का बंदियों का अमल है उसकी अपीलें जारी हैं, उस पे देखने का अमल है कि वो क्या ये भी उसी तरह चलता है क्लैरिटी के साथ या इस पे किसी को फेवर मिलती है। लेकिन जनरली बाकी जो फेवर है या एक एज है किसी दूसरे को, परसेप्शन है, उसको मैनेज करने की जरूरत है। और इलेक्शन कमीशन का तो अमल अभी आइंदा आने वाला है ना, अभी तक का जो अमल है वो कंपैरेटिवली बेहतर है। बिलावल भुट्टो ने पेशावर में कन्वेंशन किया, उसी दिन आपकी पुरानी साथी ने छोड़ दी पीपल्स पार्टी, आसमा अरबाब आलमगीर। उन्होंने कहा कि मुझे अटेंशन नहीं मिल रही, पब्लिकली आपके बारे में ये बात कही गई, एम्बैरेसमेंट है पीपल्स पार्टी के लिए, आपका क्या ख्याल है? ये क्यों का जवाब तो वही दे सकती हैं, क्योंकि उनके बारे में उनके ख्यालात हैं क्यों दिया उन्होंने। रही बात जमातों के अंदर इग्नोरेंस, धड़ेबंदियां, ग्रुप्स चलते रहते हैं, ये बदकिस्मती है। हमारे यहाँ सारी जमातों के अंदर ग्रुप्स मौजूद होते हैं और ये हर जगह पे हैं। किसी जगह पे बाज़ औक़ात जो इंटरनल ग्रुपिंग है वो ज़रा ज़्यादा तकलीफ दे हो जाती है या ज़्यादा शिद्दत इख्तियार कर लेती है, तो वो पार्टी के लिए नुकसानदेह होती है, उसका इलाज होना चाहिए। लेकिन ये कोई अचंभे की बात नहीं है। आज खबर मैंने देखी कि पीपल्स पार्टी शायद सोलो जाएगी इस इलेक्शन में, PMLN बड़े इत्तेहाद बना रही है, अलाइज उनके साथ आ रहे हैं, पीपल्स पार्टी ने अकेले इलेक्शन में जाने का फैसला किया है। बलोचिस्तान में कुछ लोगों ने उन्हें शामिल उनके साथ हुए हैं, नून लीग के साथ। अभी कुछ अरसे के बाद हमारी भी क़यादत वहाँ जाने वाली है, हमारे साथ भी लोग ज्वाइन करेंगे। हमारी क़यादत को जात तो लेने दीजिए, आपने तो अभी सारे कंक्लूजन निकाल के फाइनल रिजल्ट दे दिए हैं। और जहां तक MQM के साथ उनका अलायंस है, ये बहुत दफा MQM बहुत सारे लोगों के साथ अलायंस करती रही है, उनको बिल्कुल अलायंस करना कोई गैर जमहूरी अमल नहीं है, उनका हक है। अलायंस कराने नहीं चाहिए, होने चाहिए। पीपल्स पार्टी को भी ये हक हासिल है। पीपल्स पार्टी जहां मुनासिब समझेगी, जरूरी समझेगी, हम भी अलायंस कर सकते हैं, लेकिन अभी हमारे कार्ड्स पे नहीं है, अभी बहुत दिन बाकी हैं अलायंस होने में। खबरें आई कि जनूबी पंजाब एंड बलूचिस्तान से बहुत सिलेक्टेबल्स पीपल्स पार्टी जा रहे थे, लेकिन फिर आखिरी वक्त में वो PMLN की तरफ चले गए। पीपल्स पार्टी ने इस पे इल्ज़ाम लगाया, शमीला फारूकी साहबा थी, दीगर लोग थे हमारे प्रोग्राम में, कि उनको शायद किसी और ने कहा कि उधर चले जाएं। योर कमेंट्स? व्हाट डू यू थिंक? आप लोग भी तो यही कह रहे हो, हम भी यही कह रहे हैं। इस मामले में क्या मैं और आप ऑन बोर्ड नहीं है? लेकिन आपका इस हवाले से ख्याल क्या है? बिलावल भुट्टो नई सियासत की बात करे हैं, उनके मुताबिक पुराने सियासतदानों का अब कोई फ्यूचर नहीं है, लेकिन दुनिया में देखें, अमेरिका हो गया और जगह हो गई, एक्सपीरियंस मैटर्स। क्यों बिलावल भुट्टो साहब चाहते हैं कि पुराने लोग चले जाएं साहब? पहली बात तो यह है कि हमारा मीडिया कुछ ज्यादा बाल की खाल उतारना शुरू कर देता है। इस हर बात का एक अपना तनाजुर होता है। उन्होंने कहा है कि नए लोगों को भी चांस दे, अब अगर वो कहें कि नहीं आप 70 साल बुजुर्गों को चांस दें, इसका मतलब है वो अपना चांस खत्म करें, तो वो तो यकीनन कहेंगे। वो जमात के सरबराह है, वो लोगों से अपील कर रहे हैं कि मेरे क्रेडेंशियल देखो, मैंने वजीर खारजा के तौर पर परफॉर्म किया है और दुनिया में नए लोग हैं, नए ख्यालात के हैं, वो भी बहुत बेहतर काम कर सकते हैं। सिर्फ ये तसव्वुर के बड़े तजर्बाकार लोग ही बेहतर काम करते हैं। बरतानिया के सदूर कई आए
हैं जो 40-42 साल, अमेरिका के, बरतानिया के जो 40-42 साल की उम्र में सदर और वजीर आजम बने, बड़े आला ये बताएं कारा साहब, अभी तो आप लोगों की काफी चपकलिश चल रही है नून लीग के साथ, लेकिन लग ये रहा है कि किसी की अगर सिंपल मेजॉरिटी नहीं होती तो क्या नून लीग के साथ आप इल्हाक कर सकते हैं? कैन यू रूल दिस आउट और इज दैट अ पॉसिबिलिटी? I can't rule it out. बिलाशुबा I can't rule it out. माजी में भी है, मुस्तकबिल में भी हो सकता है, होने की हद तक। मैं ये नहीं कह रहा होने जा रहा है, मैं कह रहा हूँ आपने कहा हो सकता है, पॉसिबिलिटी, यस। चलिए, थैंक यू सो मच कायर साहब, बड़ी अहम इन्फॉर्मेशन दी। बिल्कुल रूल आउट नहीं हो सकता, नून लीग के साथ हुकूमत बनने के बाद इत्तेहाद कर सकती है पीपल्स पार्टी। लेट्स टेक अ ब्रेक एंड वी विल बी राइट बैक। एंड वेलकम बैक। आज दुनिया भर में बच्चों का आलमी दिन मनाया जा रहा है, लेकिन इस आलमी दिन के मौका पर भी गाजा के बच्चे इजरायली जुल्म और बर्बरियत का शिकार हैं। इजराइल गाजा के अस्पतालों को मुसलसल बमबारी का निशाना बना रहा है। हजारों जख्मी लोग हैं, बहुत सारे लोगों की जानें चली गई। और जब मैं लोग कहती हूँ, ये कोई मिलिटेंट्स नहीं है, ये निहत्ते अवाम हैं, खवातीन हैं, बच्चे हैं। रोजाना स्क्रीन के ऊपर आप बच्चों की बिलखती हुई, खून में लथपथ मरे हुए बच्चों की, सर फटे हुए हैं, हड्डियां बाहर निकली हुई हैं, भेजे बाहर निकले हुए हैं। ये एक अजीब तमाशा बना रखा है इजराइल ने, और एक के बाद एक बच्चे के ऊपर जुल्म हो ही चले जा रहा है। सो क्या बच्चों का आलमी दिन, क्या बच्चों के हकूक, क्या राइट्स, क्या ह्यूमन राइट्स, कहाँ गए चिल्ड्रंस के राइट और कहाँ गई वो तंजीमें जो इन राइट्स की रखवाली करती हैं? अब तक जो एक मोहतात अंदाज़ा है जानी और माली नुकसान जो हो चुका है गाजा में, लेट्स हैव अ लुक। 7 अक्टूबर से इजराइल के गाजा में जारी मुजालिम की वजह से अब तक 13,000 शहरी शहीद हो चुके हैं। शोदा में 5,500 बच्चे, लेट दैट सिंक इन, 5,500 ये बच्चे हैं और 3,500 खवातीन शामिल हैं। अब तक 30,000 अफराद जख्मी, जिनमें 75% खवातीन और बच्चे शामिल हैं। 75% ऑफ पीपल आर एक्चुअली चिल्ड्रन जो कि जख्मी हो चुके हैं। इजरायली बमबारी से 83 मसाजिद मुकम्मल शहीद और 166 मसाजिद को नुकसान पहुंचा। 3 चर्च भी बमबारी की जद में आए। गाजा में वाक़ई 60% रिहायशी इमारतों को नुकसान पहुंचा। 43,000 घर मुकम्मल तबाह, 2,25,000 घर जुज़वी नुकसान उनको पहुंचा। 25 हस्पतालों और 52 मराकज़ से सेहत को भी नुकसान पहुंचा। ये कैसी जंग है जहाँ पे आप जख्मियों को मारे हैं, जहाँ पे आप निहत्ते अवाम को मारे हैं, जर्नलिस्ट को मारे हैं, बच्चों को मारे हैं? ये कैसी जंग है? इसके ऊपर एक रिपोर्ट देखिए, अल जज़ीरा ने बनाई है, लेट्स वॉच दैट। तमाशा हो रहा है, दुनिया देख रही है। हस्पताल में सहूलियात ख़त्म हो चुकी हैं और अमला इस वक्त भी बेबसी की तस्वीर बना हुआ है कि हम बात कर रहे हैं अल शिफा हॉस्पिटल की, जो कि सबसे बड़ा हॉस्पिटल था। वहाँ पे क्या सूरत हाल हो चुकी है। अमला भी रो पड़ा जिस वक्त वहाँ की, जो आप देख सकते हैं, दीगर अरकान भी ज़ारो कतार रोते हुए दिखाई दिए जिस वक्त उन तक मदद पहुँचाई गई। ज़रा देख लीजिए ये भी। निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकर साहब ने भी कहा है कि इस वक्त गाजा में फ़लस्तीनी बच्चों का हॉलोकॉस्ट है। ये भी देखिए। The children who have lost somewhere arms, somewhere legs, somewhere they have lost their heads, the corpses are left, and I'm just wondering what and how should we name them and name ourselves that how we are witnessing to this children's holocaust. I would term it as a child's holocaust in that strip of Gaza by one of the powers which feels it strong. हमारे साथ अमलिया लोरी साहबा मौजूद हैं। थैंक यू सो मच अमलिया साहबा फॉर बीइंग ऑन द प्रोग्राम। आज बच्चों का आलमी दिन है। इंटरनेशनल कम्युनिटी आपके ख्याल से सब जो गाजा में हो रहा है उसके लिए कुछ कर सकी है? मैं समझती हूँ कि जो मगरबी ममालिक का रिस्पॉन्स है वो तो ज़ाहिर है बहुत ही अफसोसनाक है और बहुत ही मायूस कुन है। मेरा ख्याल है उनको मुसलमान कैजुअल्टीज़, मुसलमान जो शुहदा हैं जिसमें कि बच्चे इतने ज़्यादा हैं, कहते हैं 5,000 से ज़्यादा फ़लस्तीनी बच्चे शहीद हो चुके हैं। मैं समझती हूँ कि अमेरिका का अभी भी सीज़ फायर, जंग बंदी की मुखालफत करना, तो फिर उसका क्या मतलब है? उसका मतलब ये है कि जो गाज़ा में हो रहा है, जिस किस्म का खून खराबा हो रहा है, जिसमें बच्चे, ख्वातीन, बूढ़े लोग, हर किस्म के लोग जिसमें शहीद हो रहे हैं, वो जारी रहेगा। जब तक जंग बंदी नहीं होती
تو ہم دیکھیں گے کہ اسرائیل یہ کنٹینیو کرے گی اپنی بمبارڈمنٹ، اور جس طرح سے فلسطینیوں کا میسیکر اور جینوسائڈ کر رہی ہے وہ نہیں رکے گا. جو ہو رہا ہے اس غازہ میں، ہم نے دیکھا ہاسپٹلز پہ بومنگ ہو گئی، وہاں پہ ریڈز ہو گئی، اسکولوں، صحافیوں، یو این ایجنسی ورکرز، ڈاکٹرز، ایمبولینس، کچھ چھوڑا نہیں جہاں پہ حملے نہ ہوں. جنگیں ہوتی رہی ہیں، اس طرح کے مناظر نہیں دیکھے. از دس دا نیو نارمل ناؤ؟ نہیں، میرا نہیں خیال. دیکھیں دنیا میں جس طرح سے عوام کی طرف سے، یعنی کہ عوام پبلک کی طرف سے، مغرب مشرق ہر طرف سے جس قسم کا رد عمل آ رہا ہے وہ تو اسرائیل کے خلاف ہے. اور اس قسم کی جو ایکشن اسرائیل لے رہا ہے جو کہ انٹرنیشنل لا، انٹرنیشنل ہیومینیٹیرین لا کی کھلم کھلا خلاف ورزی ہے، تو اس کی تو مخالفت بہت ہو رہی ہے. تو یہ تو ہم نہیں کہہ سکتے. صرف ہماری جو سب سے بڑا مسئلہ ہے وہ ان حکومتوں کی طرف سے ہیں جو اس وقت اسرائیل کی طرفداری میں جنگ بندی کے خلاف ہیں. آپ نے دیکھا ہے یو این سیکیورٹی کاؤنسل میں بھی جس کا کام ہے جنگ بندی کرانا، وہاں پر بھی امریکہ نے مخالفت کی اس قرارداد کی جس سے کہ جنگ بندی ہو سکتی تھی. اور جس قسم کی چیزیں اسرائیل کر رہا ہے جو کہ وار کرائمز ہیں وہ پھر بند ہو سکتے تھے لیکن نہیں ہوئے. میں سمجھتی ہوں کہ اس وقت بین الاقوامی سطح پہ سب کی نظریں لگی ہوئی ہیں چین پہ. اس وقت ایک اسلامی ممالک یعنی کہ OIC اور عرب لیگ کی طرف سے ایک ڈیلیگیشن گیا ہوا ہے جس میں کہ سعودی فارن منسٹر میرا خیال ہے ان کو لیڈ کر رہے ہیں. اس میں اور ممالک کے بھی نمائندے ہیں، ترکیہ کے بھی ہیں، قطر وغیرہ. اب دیکھنا یہ کہ کیا چین ایک ایسا رول ادا کر سکتا ہے جس سے کہ دباؤ پڑے امریکہ پہ. جب تک دباؤ نہیں پڑے گا امریکہ پہ تو امریکہ اسرائیل کو کھلی چھٹی دے رہا ہے کہ وہ جو بھی حرکتیں کر رہا ہے غازہ میں. کس طریقے کا رسپانس دیکھتی ہیں آپ مسلم ورلڈ کا؟ ایک عام تاثر یہ ہے کہ ان کا رویہ جارحانہ نہیں بلکہ معذرت خواہانہ ہے. نہیں، میرا نہیں خیال کہ وہ اپولوجیٹک ہے. میں سمجھتی ہوں کہ جو مسلم امہ یعنی کہ مسلم پبلک کی طرف سے جو توقعات ہیں اس پہ عرب جو حکومتیں ہیں وہ نہیں اتر پائیں. یعنی کہ جو ایکسپیکٹیشنز ہیں لوگوں کی they did not meet the expectations of their own public. لیکن اب اگر دیکھیں ان کو تو وہ کافی ڈپلومیٹکلی ایکٹیو ہیں اور ان کا یہ جو دورہ ہے چین کا، دیکھنا اب یہ ہے کہ اس کا کیا نکلتا ہے، اس کا نتیجہ کیا نکلتا ہے. ڈاکٹر ملیح، واشنگٹن پوسٹ یہ کہہ رہا ہے کہ پریزیڈنٹ بائیڈن نے یہ مطالبہ کیا ہے کہ مغربی کنارے کی طرح غازہ کا کنٹرول بھی فلسطینی اتھارٹی کو سنبھال لینا چاہیے. کیسے دیکھتی ہیں آپ اس مطالبے کو؟ میں سمجھتی ہوں کہ صدر بائیڈن کون ہوتے ہیں یہ بتانے کے لیے. یہ تو کام عوام کا ہے، فلسطینی عوام جن کو وہ الیکٹ کریں گے، جن کو وہ چوز کریں گے، وہ تو ان کا سوورن رائٹ ہے. یہ امریکہ کا کام تو نہیں ہے کہ یہ بتانا کہ کون سے علاقے میں کس کی حکومت ہونی چاہیے. میں سمجھتی ہوں کہ سب سے مایوس کن رول جو پلے کیا ہے اس سارے بحران میں، اس سارے کرائسس میں، وہ صدر بائیڈن کا ہے. بہت ہی افسوسناک انہوں نے پوزیشن اختیار کی. یہاں تک کہ انہوں نے یہ بھی کہا کہ پتہ نہیں اتنے لوگ مارے بھی گئے ہیں، فلسطینی مارے بھی گئے ہیں کہ نہیں. اس قسم کی باتیں کرنا میں سمجھتی ہوں اس کی ایک وجہ یہ بھی ہو سکتی ہے کہ امریکہ میں انتخابات آ رہے ہیں اور شاید الیکشن پالیٹکس کے لیے ان کو جوئش ووٹ کی ضرورت ہے. مگر جو بھی ہے وجہ، دیکھیں ایک انسانیت کا تو تقاضا یہی ہوتا ہے نا کہ آپ ایک ایسی پوزیشن اختیار کریں جو کہ مبنی ہو جسٹس پہ، انصاف پہ، اور کم از کم حقیقت تو تسلیم کریں. ابھی تک صدر بائیڈن کا لگتا ہے ان کی انتظامیہ نے حقیقت تسلیم نہیں کی، حالانکہ جو امریکہ میں عوام کی طرف سے جو رد عمل آ رہا ہے، ایک اوپینین پول آیا جس میں کہ یہ ہے کہ میجورٹی جو لوگ ہیں اس اوپینین پول میں وہ سیز فائر کو، ایک جنگ بندی کو سپورٹ کرتے ہیں. یہ بالکل ہی خلاف ہے اس کے جو کہ پوزیشن اختیار کی ہے بائیڈن ایڈمنسٹریشن کی. تو ان کے اپنے لوگ چاہتے ہیں کچھ اور جو بائیڈن کی حکومت ہے وہ کچھ اور پالیسی اس نے اختیار کی ہوئی. سو حزب اللہ بھی جنگ میں شامل ہو گیا ہے، ان کی جھڑپیں اسرائیل کے ساتھ ہو رہی ہیں. یمن کے ہوتی باغیوں نے اسرائیل کے کارگو بحری جہاز کو قبضے میں لے لیا ہے. اور بھی خدشات ہیں، کیا ایسے اقدامات کی وجہ سے کین یو سی اٹ ایسکلیٹنگ؟ ورلڈ وار 3 کی بھی باتیں ہو رہی ہیں. فریہ، یہ بہت اچھا سوال ہے آپ کا، اس لیے کہ اس وقت یہ خطرہ ضرور موجود ہے کہ یہ خطے میں پھیل سکتی ہے یہ جنگ. ویسے تو کسی کے مفاد میں نہیں ہے
کہ یہ جنگ پھیلے، لیکن اس وقت اتنا زیادہ پریشر آ رہا ہے ان ممالک پہ جو کہ ہمسائے ممالک ہیں غازہ کے، یعنی کہ فلسطین، ویسٹ بینک وغیرہ کے، تو ان پہ اتنا پریشر آ رہا ہے کہ کسی طرح سے رسپونڈ کریں. اور پھر امریکہ کا بھی آپ دیکھیں، انہوں نے بھی ایسکیلیٹ کیا ہے، 2 ایئر کرافٹ کیریئرز بھیجے انہوں نے اس علاقے میں، اسلحہ پرووائڈ کر رہے ہیں اسرائیل کو. تو دیکھیں اس سے تو پھر خطے میں امن جو ہے، امن تو نہیں آ سکتا نا اس قسم کی ایکشن سے. تو یہ ڈینجر ضرور ہے، لیکن اس وقت کچھ کہہ نہیں سکتے کہ آیا یہ سچویشن جو ہے یہ ایک وائڈر جنگ میں تبدیل ہو سکتی ہے یا نہیں. تھینک یو سو مچ ڈاکٹر ملیحہ لودھی ہمیں جوائن کرنے کے لیے. ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہو رہا ہے، لیکن جاتے جاتے ایک فلسطینی خاتون کی فریاد، وہ کیا کہہ رہی ہیں، کس طریقے سے وہ انٹرنیشنل دنیا سے اپیل کر رہی ہے، وہ ضرور دیکھیے اور دعاؤں میں یاد رکھیے. ڈو ٹیک کیئر آف یور سیلف. اللہ حافظ.